امامت و ولایت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لبلیک الحجت ابن الحسن البصری صلوات اللہ علیہ وسلم صلوات علیہ وآلہ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن أطاعوا تسكنه ورزقتهم وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بضرور الحجة القائم نزیلو کا ہے سو متجاہت رکابی وزیفو کا ہے سو کنتو من البلاد محق امی کا وجدتک پاک معظمہ معصومہ سیدہ طاہرہ طیبہ صدیقہ الکبرہ فاؤ صلوات اللہ علیہ و سیدت النساء اہل الجنہ ربینی مغلوباً فانتصر بحق دم المظلوم حسین ابن علی اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج ہم اللہ اکبر واسہ سلامت رکھے تعداد پری کافی ہے میں مطمئنہ لفظ اللہ اکبر تیرا بلندہ آواز نہ لکھنا جہنگا لے ہو تیرے تکبر دی نفی دا نام ہے کائنات کریم بادشاہ تو سلامت رکھے وقت جس بندے نے ضائع کیتا اس نے وقت ضائع کر دیتا باڑی نظریں شاید لیٹسٹ ماڈل گاڑی ہوئے بھائی جان تے تو آنکھیں کہ 60,000 روپے لے کے عزادار دی توہین کرے تو سنوں بڑا ذاکر سمجھتا ہی زندگی ہوئے ذرات چھوڑ بس ہے میرے بھائی ناراض نہ ہوئے میرا بادشاہ فرمیندے میں نو اپنے پتر دے عزادار این پیارے ہیں جو میں نو پتر پیارے ہیں اے حد کسے دا محتاج نہ ہوئی جڑے سرکار دے فضائل دی تائید واسطے بلند کی تے ایک صدر پہ آدھا پوری کائنات اچھ جتنی کار خیر کرلا او توحید تیری مقروض نہیں ہوندی واحد مشن حسین جس تے ایک روپیہ لائے تا بھائی جان توحید بھی تیری مقروض ہے میں نوکر تیرا بسم اللہ کرام بادشاہ کنو ہے مالک آباد اشاد رکھے وہ سارا پھیلا دیتا نہیں واقعی ہم جانگے اس تمام دو زیادہ ہوں گے نماز جنگلیا جڑی پڑھتا ہے نا اسے اگر ریا آ جائے فصیحی زندگی ہوئی میرے پاس سے دیکھیں مہدی بھائی اگر اسے جو ریا آ جائے میرا مالک فرمائیں دے اے عبادت اس متکبر عابد مہتما اے اتنا نہیں جاندہ میں کہیں دے دربارے چاہیا آیا میرے دربارے چے ہم کلام میرے نالے ایک جملہ پہ حدا پتہ نہیں تو کس انداز نال قبول کریں بادشاہ سلامت رکھے عزیز صابر میرے مزاج تو تو واقف ہے میں جاننا کہ ولایت دے معاملے تے جڑا بندہ کتھائیں جھک جائے کتھائیں لچک پیدا کر جائے او بندہ میں نو ٹکے دا نہیں لگدا ایک گل کر کے میں ٹر جاگا مزاج تیرا اپنا میرا کریم مالک پہ فرمیندے اے جڑا بندہ نماز پہ پڑھدا نا میرے دربار وچ اعلان تو میرے ولی دی ولایت کیتا ہے سر نہیں چاہیے جو سر ہلیندے بیٹھے ہو مالک سلامت رکھے تو
ਦਰਬਾਰੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਮੌਸਮ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ਾਮੀਆਨਾ ਹੀ ਲੱਗੋ ਹੈ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਨਾਈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਜੁਮਲਾ ਪਿਆਦਾ ਆਜ਼ਾਨ ਹੋਈ, ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਉਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਬੜੀ ਸਾਹਿਬ, ਅਕਾਮਤ ਆਖੀ ਗਈ, ਵੱਤ ਵੀ ਉਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਰਾਤ ਭੱਟੀ ਅਗਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕੋ ਮਸਲਾ ਬਣ ਜਾਏ, ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਹਿਮਾਇਤ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਏ, ਉਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਆਖੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਮਦਾਹ ਸ਼ਰੀਫੇ ਅਸੀਂ ਕਰੀਬ ਤੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਮਾਮਲਾ ਚਲਾ ਜਾਏ ਅਦਾਲਤ ਚ, ਉਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਤੂੰ ਫਿਰ ਜਾਏ। ਸਲਾਮਤ ਰਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੋਝ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਬਹਿਣਾ, ਤੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ਬਾਨ ਅਤਾ ਕੀਜੇ ਤੇ ਵਾਲਾ ਹੈਦਰੀ ਜੰਗਲੇ ਵਿਲਾਇਤ ਹਈ ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਾ ਕੀਤਾ ਕਰ ਭਾਈ ਜਾਨ। ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਅਸ਼ਹਾਦੋ ਅੰਨਾ ਅਮੀਰੁਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਆਖੇ, ਅਕਾਮਤ ਚ ਆਖੇ, ਜਦੋਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਉਸ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਪੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ, ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇਹ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ, ਮੇਰੇ ਵਲੀਏ ਮੁਤਲਕ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਇਨਕਾਰੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਈ, ਜੇ ਮਾਲਕ ਹੱਥ ਕਰਾ ਭੇਜਣ ਤਾਂ ਫਰਮਾਈ ਤਾਂ ਹੱਥ ਬਣਿਆ ਜੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਦੀ ਤਾਇਦ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਕਰੀਮ ਕਰਬਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਰਫਾਨੇ ਵਿਲਾਇਤ ਅਮੀਰੁਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਣ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੁਸੈਨ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰ ਬੈਠੇ ਆ, ਥੋੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਏ, ਟੀਸੀ ਕਰੀਏ ਭੈਜਾਨ ਚੰਦ ਟੱਕਿਆਂ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਲਾਬੀ ਬਣਾਈਏ ਭਾਈਜਾਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜੋ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਤੇ ਟੀਸੀ ਕਰੀਏ, ਚਾਰ ਦਾਬਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲਵੇ ਸਨ ਅਲੀ ਦੀ ਤਕਸੀਮ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੈ। ਸਰਜਾ ਯਾਰ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮਰਜ਼ੀ ਪੂਰੇ ਆ ਲਿਓ, ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਗਰ ਅਮਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤੇਰਾ ਕਾਬਿਲ ਕਬੂਲ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਕਰੇ ਅਗਰ ਉਸ ਚ ਰਿਆ ਆ ਜਾਏ, ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦੀ ਦੁਆ ਇਹ ਸਰ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਝੁਕਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਪਿਕ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਫਜ਼ਾਇਲ ਛੱਤ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਬੰਦੇ ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਵੇਖਣ ਲੱਗੇ ਹਨ, ਬੰਦੇ ਸਿਆਣੇ ਵੀ ਹਨ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਕਿਆ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ, ਦਸਤ ਬਸਤਾ ਫੀਲ ਫਿਕਰਦਾ ਦਾਏ ਬਾਏ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਫਰਮਾਏ ਆਪਣੀ ਨਮਾਜ਼ ਤਮਾਮ ਹੋਣਦਿਆਂ ਤੱਕ ਸਲਾਮ ਫੇਰਨ ਦਾ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, ਮੂੰਹ ਫੇਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ। ਬੋਲੋ ਗੁਲਾਮ ਜਾਫਰ ਨੂੰ ਹਯਾਤੀਆਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ, ਮੇਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਏ। ਰਿਆਜ਼ ਹੈ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ, ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ, ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦਾ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਇੱਕ ਬਾਤ ਤੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜ਼ੋਰ ਦੇਵਾਂ, ਹੁੰਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ। ਇਹ ਵਿਸਾਖੀਆਂ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਵਣ, ਦੂਸਰੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਰੱਖਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਜਾਬਾਦ ਚੋਂ ਅੱਖੀ ਛਿਲਵਾਈ ਵੇਦਾ ਹੋਵੇ। ਕਈ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਠੇਕੇਦਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਨਾਮ ਪੈ ਜਾਣ, ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਡੇਵਣ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਘੱਟ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਵਹਿੰਦਾ। ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਾਹਿਦ ਨਿਗਾਹ ਕਮ ਸੇ ਕਿਸੀ ਰਿੰਦ ਕੋ ਨਾ ਦੇਖ, ਨਾ ਜਾਣੇ ਉਸ ਕਰੀਮ ਕੋ ਤੂੰ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਪਸੰਦ। ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਇਬਾਦਤ ਜਿਹੀ ਵੀ ਕਰੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਰਿਆ ਆ ਜਾਏ। ਮਾਲਿਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ, ਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਨੁਮਾਇਸ਼ ਹੈ, ਰਿਆ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਦਿਖਾਵਾ ਆ ਗਿਆ। ਵਾਹਿਦ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਜ਼ਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ, ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮਾਸੂਮ ਨੇ ਫਰਮਾਏ ਮੰਬਕਾ ਅਲਲ ਹੁਸੈਨ ਆਓ ਅਬਕਾ ਆਓ ਤਬਾਕਾ ਵਾਜਬਤ ਲਹੁਲ ਜੰਨਾ, ਰੋਏ ਰੁਲਾਏ
رونے کی شکل بنائے. اللہ اکبر کیا بات ہے. حق سلامت رامن یار رونے کی جی بابا جان رونے کی فقط شکل بنائے. واجب طلب جنت اس پہ جنت واجب ہے. میں ہر آزادار دا نوکر ہاں ہر صاحب علم دا نوکر ہاں. میں آزادار حسین دی جتی سر تے رکھنا عبادت سمجھدا. تواں تے میں بی اے ہاں بی اے دا میں گریجویشن کیتی ودا میں ایم اے دی ڈگری لی ودا میں ماسٹر بزنس ہاں میں پی ایچ ڈی کیتی ودا میں تیری ڈگری نو بھالا ہاں پرائمری فیل ملا تو پوچھدا علی پڑھا عبادت ہے ذکر حسین. جس جی جتنا میرے محترم قبلہ صاحب وقت تسی علامہ مرزا ہادی حسین کتاب دا نام ہے خلاصۃ المصائب لکھنوی عالم دین پہ فرمائیں جتنی دیر ذکر حسین اچ بہویں ایک کرامن کاتبین دی ضرورت نہیں جو ٹائم تیری زندگی چو کٹ لواں. ہائے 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 کیا بات ہے یار. الحمد للہ شرفا نے کیسا پیارا ماحول بنا لے. واقع حسین بادشاہ دے دروازے دے گدا کرو گدا کر بھائی یار وہ چنگا لگتا ہے جڑا آج جی نال منگے جڑا دھوکھا دے نا بس آباد نہیں اگے تیری اپنی مرضی ویندے ہو راہی فقیر دی طرح بھائی جان ایک بات آئی تیرے تک پہنچانی آئی کوشش کر ذکر پرستی کر شخصیت پرستی نہ کر. اگر بروز محشر بھائی جان شفاعت تیری کرنی ہے شفیع المذنبین میرے حسین تب ذکر چ عاجزی نال. اگر کہیں ہور تو شفاعت کروانی ہے پھر تیری اپنی مرضی منع نہیں کرتا جیسا تیرا ضمیر جیسا تیرا مزاج. حسین بادشاہ دے دربار وچ ہر کام وچ دو نگری چل سکدی ہے لیکن دربار حسین وچ نہیں. بزرگو مالک تانوں سلامت رکھی گلا میرے سنگ تمام ہو گئی اپنے اس دی بات مکا لی. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں لمبی بات ہی نہیں کیتی برادر پتہ نہیں نعرے تکبیر دوبارہ شروع کیتی ہے میں تمہید دے باجا ختم کر دیتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم واذ ابتلا ابراہیم ربہو بکلماتن فاتمہن انی جائلو کا سار نہ حلا نہ یار ہاتھ بھی بدی بیٹھے ساری لیندے بیٹھے ہیں انی جائلو کا لینا سے امام. میرے بزرگوں میرے محترم دوستو پڑھ لکھے جڑے تحقیقی لوگ جڑے کتاب دوستو جنہاں لوگاں دا تعلق علم نال ہے جڑے بندے اپنی اکھاں نال چند سطراں پڑھ دین جنہاں نوں اے وی پتہ روایت کیا ہے درایت کیا ہے آیت روایت دا انکار کر کے بندہ مسلمان رہ سکتا ہے آیت دا منکر لامتی بن دئی. وائز ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات سلامت رہے نوجوان دوست وائز ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن انی جائلک للناس اماما. برادر دی مکار لائرہ وہ بیعب کتاب مقدس سے ارشاد فرمائیس آزمایا میرے پروردگار نے وائز ابتلا آزمایا میرے پروردگار نے میرے رب نے میرے پالنہار نے ممبر دی عظمت دی قسم معصوم پہ فرمیندن حق پہ قائم رہنے کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے انسان زمانے میں تنہا رہ جاتا ہے. جی میں آئی یار جوانی بڑھے اگر آل محمد دی معرفت سارے نے ہکو جی ہوندی تے سلمان دہوے تے نہ فائد ہوے آ ابو ذر نامے تے فائد نہ ہوے آ. شاباش جنگ دا ایک عظیم دھرتی ہے عظیم میرے سامنے بھائی جان سلاطین زمانہ سن چکے ہو تے ایسا پیارا مجمع مالک پہ فرمائے دے آزمایا میرے رب نے کیا بات اس دا ذاتی نا کہیں بھی نہیں آکھیا اس دے ذاتی نام دے بارے کسے بھی بھائی جان نہیں آکھیا سی کو ہاں
ਜੁਮਲਾ ਪਿਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਦੇ ਸਰ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਕਿਸ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਭਜਨ ਤਮਾਜ਼ਾ ਆ ਜਾਏ, ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕਲੇਜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿਲਾਇਤ ਅਜੀਬ ਨੇ ਅਭੀ ਤਾਲਬ ਦਾ ਭਜਨ ਗੁਲਸ਼ਨ ਖਿਲ ਜਾਏ। ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਿਆਦਾ ਕਦਾ ਇਨਾ 14 ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਸਾ ਅੱਲਾਹ, ਭਜਨ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹ ਜਣੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਪਿਆਦੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਟੁੱਟੇ ਨਾਰਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਲੇਜੇ ਦਾ ਦੌਰ ਲਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਹਾਏ ਨਾਰੀ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਦੁਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਵਾਹੋ ਵਲ ਅਲੀ ਜਲ ਅਜ਼ੀਮ, ਉਹ ਅਲੀ ਵੀ ਹੈ ਸਾਬਰ ਜੀ, ਉਹ ਅਜ਼ੀਮ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਉਸਦੇ ਸਿਫਾਤੀ ਨਾਮ, ਉਸਦੇ ਤਮਾਮ ਸਿਫਾਤੀ ਨਾਮਾਂ ਦਾ ਮਜ਼ਹਰ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹ ਰੱਬ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ, ਲੱਖਾਂ ਸਲਾਮ ਨੇ ਜਵਾਨੀ ਸਲਾਮਤ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜਾਨ, ਉਹ ਰੱਬ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਜੋ ਫਰਮਾਏ ਵਾਇਜ਼ਿਬ ਤਲਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਰੱਬਹੂ ਬਿਕਲਿਮਾਤਿਨ, ਅਜ਼ਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਪਾਲਨਹਾਰ ਨੇ, ਯਾ ਰੱਬ ਇਰਹਮ ਹੁਮਾ ਕਮਾ ਰੱਬਯਾਨੀ ਸਗੀਰਾ, ਵਾਲਦੈਨ ਨੂੰ ਰੱਬ ਚਾਖ, ਤਾਂ ਮੁੱਲਾਂ ਦਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਅਲੀ ਨੂੰ ਰੱਬ ਆਖਿਆ ਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਫਤਵੇ ਲੱਗਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਬਾਬਾ ਜਾਨੇ ਮਾਲਕ ਇਮਾਨ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੀ, ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਆਦਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਨੇ, ਉਹ ਤੰਦੋਸ ਆਦਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਨੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਬੇਕਲੇ ਮਾਤ ਤੇ ਚੰਦ ਕਲੇ ਮਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਕਰੋ, ਖੈਰਾਤ ਭੱਟੀਓ ਕਲੇ ਮਾਤ ਕਿਆ ਹਨ, ਉਠਾ ਮਕਬੂਲ ਅਹਿਮਦ ਦਾ ਜ਼ਮੀਮਾ, ਉਠਾ ਸੈਦ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ, ਕਿ ਮੇਰਾ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖੇ ਹੋ, ਉਠਾਓ ਸੈਦ ਇਮਦਾਦ ਅਲੀ ਕਾਜ਼ਮੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ, ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਤਫਸੀਰ ਨੂਰ ਸਕਲਾਇਨ, 70 ਪਿਆਦਾ ਪੇ ਕਲਮਾਤ ਤਿੰਨ, ਉਹ ਕਲਮਾਤ ਕਿਆ ਥੇ, ਉਹ ਕਲਮਾਤ ਵਹੀ ਥੇ ਜਿਨ ਕਲਮਾਤ ਸੇ ਆਦਮ ਕੀ ਤੋਬਾ ਕਬੂਲ ਹੋਈ। ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਗਾ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਨਸੀਬ ਨਾਲ ਆਦਮ ਨੇ ਮਲਾਇਕਾ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਏ, ਸਾਬਰ ਜੀ ਤੌਬਾ ਕਬੂਲ ਹੋਈ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਕਲਮਾਤ ਫਾਤਮਾ ਹੁਣਾ ਜਦੋਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਇੰਨੀ ਜਾਏ ਲੋਕਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੱਥ ਪੇ ਜੋੜਦਾ, ਜਾਂ ਇਲਮ ਦਾ ਦਾਵਾ ਛੋੜ ਦੇ, ਜੇਕਰ ਜਿਤਨਾ ਇਲਮ ਰੱਖਦੇ ਤੇ ਤਾਇਦ ਕਰ, ਇੰਨੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ, ਇੰਨੀ ਜਾਏ ਲੋਕਾ ਹਮ ਨੇ ਬਣਾਇਆ, ਇੰਨੀ ਜਾਏ ਲੋਕਾ ਲਿਨਾ ਸਹੀ ਮਾਵਾ, ਦੇਖੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇਖੇ ਉਹ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਇੰਨੀ ਜਾਏ ਲੋਕਾ ਹਮ ਨੇ ਬਣਾਇਆ, ਲਿਨਾ ਸਹੀ ਮਾਵਾ ਇਨਸਾਨੋ ਕਾ ਇਮਾਮ, ਮੁੱਕ ਗਈ ਖੈਰਾਤ ਭੱਟੀ ਦੀ ਸਦੀ ਬਾਤ, ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਇਮਾਮ, ਹੁਣ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਕਰ ਮੁਤਾਲਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਬਣਾਏ, ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਈ ਨਾਮ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਬਾਪ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਚਰਮਦ ਰੱਖੀ ਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਵੀ, ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤਾਰਖ ਆਜ਼ਰ ਨਹੀਂ, ਬੇਟਾ ਮਜਲਿਸ ਮੇਂ ਬੈਠਨੇ ਕੇ ਕੁਛ ਆਦਾਬ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਵਿਲਾਇਤ ਲਈ ਪਿਓ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਾਫਤ। ਮਰਜ਼ੀ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਯਾਰ, ਮਰਜ਼ੀ ਪੁਰਿਆ ਲਿਓ, ਜ਼ਿਸ਼ਾਨ ਜੀ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆਦਾ, ਹਰ ਇਬਾਦਤ ਚ ਬੇਸ਼ੱਕ ਆਸਾਨੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਚ ਜਿਤਨੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋ ਸੀ ਆ ਉਤਨਾ ਅਜਰ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਉਤਨਾ ਅਜਰ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਸਲਾਮਤ ਹਮੇ ਉਤਨਾ ਅਜਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਦਰਬਾਰ ਹੁਸੈਨ ਚ,
خود بھائی جان اگر دعوت دے سکدے ہیں خود رابطہ کر سکدے ہیں جتی لا کے مجلس والے دن خود بھج سکدے اتنا بزرگوار اجر زیادہ بنایا اس بندیاں دا امام جنوں بندے دا امام بنایا انہاں دا نام ابراہیم باپ دا نام تارو تے جن دے دور وچ پیدا ہویا اس دا نام نمرود بہت حوصلے نال ایتھے زور نہیں لاونا آخری بندے تائیں ایک زیوکار صاحب علم شخصیت مینوں مجلس وچ نظر آندی پئی ہے کیونکہ چہرے دسندا ہے چہرہ بھائی جان اگر شائستہ ہوئے متین ہوئے تو اس بندے نو اپنے چہرے تے رم دی لاج رکھنی چاہیے ایڈا بڑا مجمع نہیں جو خیرات بھٹی ہر بندے دے چہرے تے دید کر کے کنٹرول نہ کرے ستر پیادہ بھائی جانے سنی مرود دے دربارے چن کاہن نجومی راملی او کول آئے تے آدھے نمرود سن ہن او دور زمانہ قریب آگئے تیری سلطنت جک بچہ پیدا ہو سی جدا ہو سی نہ جمال او آسی تیرے دربارے چ این ہاتھ کھڑا کر کے اکسی اوے نمرود تیرے تے لعنت کیا آئی میرا مرشد سلامت رکھے او اکسی نمرود تیرے تے لعنت تیرے منن والے تے لعنت شالہ میں ستر آکھنا ماں بزرگو سرکار دی پاک مجلس دے اندر جڑے چٹی داڑی والے میرے سامنے محمد ترین بزرگ جنگ دی زیب و زینت بیٹھے ہو تواڈے تو داد نہیں دعا لینا چاہنا ستر اس قابل عزیز شان ہوئے تے وقت بندہ بخل تے کنجوسی نہ کرے اے پیادے ہیں ہو سکدے کہ میری سلطنت پیدا ہوئے تے میرے تے لعنت کرے میں پیدا ہی نہ ہون دے سا لفظ سنی نجومی کتاب بند کر کے دن سن تیرا کنٹرول زمین تے جے تے تھے لعنت کرنی اس آسمان تو آوے اگر تھک گئے ہو گھبراہٹ یا جناب دے مزاج مولا تے بھائی جان میرے کج سخن بوجھ پہ محسوس کر دوں یا جناب دے مزاج شہانہ دے مکفل دروازے تے صحیح دستک نہیں دے سکتے پھر ممبر چھڑے نہ وا تو سنوں قبول کر دینو چاہ نہیں زندہ سلامت رو ابراہیم نام بابا جان ابراہیم نام پیدا ہویا نمرود دے زمانے تاریخ دا مطالعہ کرو گھران دے باہر سپاہی گھران دے اندر دائیاں کتھائیں کوئی حامل عورت وضع حمل دے دوران بیٹا ہے تا قتل بولو جنہ تفسیر قرآن پڑھی ہو تو میرا ساتھ دیو بابا جان بیٹی ہے تو زندہ چھوڑ دیں گے انہیں جڑا دے کی ہو جی ہم میں ہاں انہیں ہوئے اپنی نو تے انہوں دی نو برابر سمجھی بدائیں گھر چ دائیاں ہی ہن دروازے تے سپاہی بھی ہن جناب ابراہیم دا حمل ظاہر کیوں نہیں ہویا او جھنگلے بیٹھے ہو کوئی فیصلہ کون بات کرنے والے بھائی جان جناب ابراہیم دی شاباش شاباش حیدری ہن جملہ آکھا چا ابراہیم دی ماں نو وہی ہوئی مادر ابراہیم اپنا گھر چھوڑ شہر بابل تو بہر جا او پہاڑی بس اتھے پہنچنا تیرا کم جس واسطے میں کوشش کر رہا ہوں میں جملے تک پہنچا بابا جان ابراہیم دی والدہ نو وہی ہوئی اپنا گھر چھوڑ اگر ہن کوئی شیعہ چاک ہے جو تہرہ رجب دی رات اپنے آدم جبریل کیویں آیا او ابراہیم دی ماں تے وہی ہو سکدی ہے جڑا عالمین دا امام ہے او دی ماں تے وہی نہیں ہو سکدی اللہ اکبر اللہ اکبر
پیش بگر ذاکران دھاگوں کی بنی رسی کا ٹوٹنا مشکل، جو عادت ہو گئی پکی اس کا چھوٹنا مشکل۔ ہوں کی ہوئے میں تیرے مزاج کی خاطر اپنی ذاکری چھوڑنے ہوں، میں جس رنگ کا ذاکرہ میں اس رنگ کی ذاکری کرنی ہے، میری کوشش ہے میں سائیاں دے بوہے تو پینی ہے، میرا پاک مالک اپنی معرفت دیو، ذکر دا عرفان دیو، ذکر دا بنے دے سہارے دی بابا ضرورت نہیں۔ ابراہیم دی ولادت تو یہ پہاڑ دی غار ہے، بادشاہ دے پاک ممبر دا ناظم برادر مالک زبان تاثیر تا فرمائی ہے، پہاڑ دی غار ہے ولادت ہوئی، ولادت نہ آکھاں معافی منگساں آمد ہوئی۔ بزرگو بہت بہت شکریہ، بہت بڑی مہربانی، آمد ہوئی جناب ابراہیم دی پہاڑ دی غار ہے، جڑا ہی بنے دا امام او پہاڑ دی غار وچ پیدا ہویا، جڑا ہے عالمین دا امام او جوفل کعبہ وچ نازل ہویا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، کیا کہنے یار، شاباش شاباش، میرا بادشاہ سلامت رکھے جی، نوکر بلا کریم کربلا بانی آن دی توفیق دی اضافہ فرمائے، کریم کربلا بانی آن دے گھر تے اپنی رحمت و برکت دا نزول فرمائے۔ بابا جان مادر ابراہیم چلی گئی، ابراہیم نو بھوک لگی، بندے آندے دویندر آندن یار میں بڑی قیمتی جی بات شروع کر کھڑا، کتھا تہاڈا مزاج بدلیا، چوکی دیر لگنی ہے صافا پٹکا کچھ تے میں ممبر چھوڑ دے سا، تیرے تو ذاکری تو سٹیمپ لوامنی، تے کیا سمجھے بھائی جان جو چار بندے دھیر دھیر تاک سے دے سن دے بھائی جان بندے کوٹھیاں دے مالک، اے اپنی داد اپنے کول رکھ، میں تے دی خوشنودی واسطے نہیں، جڑا پردہ غیبت وچ بیٹھا اس بادشاہ دی خوشنودی واسطے جملہ کہدا، بھجن مادر ابراہیم گھر چلی گئی، ابراہیم نو بابا ملازم حسین بھوک محسوس ہوئی، ہوے بچہ نہ مولود ہوے بھوک لگے، نہ مٹن کھاندا ہے نہ چکن کھاندا ہے نہ چائنیز رائس کھاندا ہے، بابا جان نہ بچہ کوئی ہور ایسی کسٹر ڈش پسند فرمیندے، ممبر دے تقدس دی قسم ابراہیم نو بھوک لگی، سجا ہاتھ چچایا منہ وچ پایا، انگوٹھا سجے ہاتھ دا منہ وچ پایا، چوسنا شروع کر دتا، اوے مرضی پورے والے اگر اللہ دی مرضی سمجھ کے جملہ سماعت کرے، تلفظ پیادا جڑا بھائی نے انگوٹھا چوسیا اسی جو دودھ دی نہر جاری ہوئی، جڑا اپنا انگوٹھا چوس کے جوان ہوئے اونوں ابراہیم آدل، جڑا محمد دی زبان چوسے نو اللہ۔ شاباش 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 جی، بسم اللہ جی، بسم اللہ جی، نہ میرے لکھے سلام نے بھائی بادشاہ دے بہت بڑے آزاد آئے، او محمد دی زبان چوس کے جوان ہوں، چلو یار کہیں ڈسٹرب نہ کرنا، زیادہ لمبڑ نہ ہو، جنہوں توالا دی سمجھ نہ آئے چلو لمبڑ دی آسی، لمبڑ دی سمجھ نہ آئے تو 1300 روپیہ مان برباد نہ کر، توجہ ہے نا گل ہے، اشارے نال عقل مند نو اشارہ کافی ہوندا ہے۔ بھائی جان ابراہیم گھر چایا، بات میرے اسے دی تمام ہو گئی، جناب تارک دا انتقال ہو چکا ہے، آج رہی چاچا پالیا کام ترائے کریں دا لانتیاں لے، کم ترائے کریں دا یادر لانتیاں والے، مانا کہ تغافل نہ کرو گے لیکن ارے خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک، یوں تو میرا انداز بیان شوق نہیں ہے، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات، کم ترائے کریں دے بت بنائے دا بھی ہے، بت پوجے دا بھی ہے، بت وچے دا ہی ہے، جنہ دے نزدیک بے شک ٹھیک ہے چپ کرو، جنہ دے نزدیک غلط ہے وہ تو بول، توجہ ہے جاگ دے بیٹھے بابا، انہوں نے آکے ابراہیم آ
چپ چپ رہنا تو آدھے میں بیمار ہاں آ سارا پہ لگ دے میلا یہ تاریخ ہے نا حکومت کر بھائی جان جناب ابراہیم نے فرمایا میں بیمارا میں آ نہیں سکتا یہ دن آ میلا ہے میلے تلے نیا میلے کی رونق ویک ماحول ویک اتنے بڑے مشاغل ہو سن بڑے شوگر ہو سن بڑی رونق ہو سن تیرا دل پہل میں سی ہوں سترا کا جناب ابراہیم نے فرمایا بد بخت ہو جڑا نبی ہوں نہ میلے ویکد نہ کہنوں ٹھار تے چا کے دکھاؤں کسی لت کٹی کسی دی اکھ بھائی جان کڈھی کسی دا نک کپیا جدا اے سارے زخمی لولے لنگڑے اے جھنگے تے بے نکے خدا سیدادا اے جدا ہو گئے سارے کٹھے میں نے رکھی بھائی جان میں نے رکھی میں چن تنویر میاں جدا سارے ہو گئے کٹھے اس وقت جناب ابراہیم نے وہ تیسا جا کلہاڑا وہ جڑا وڈا چوہدری آئی اس دے موٹے تے رکھ کے سرکار ابراہیم جناب تر گئے وہ واپس آئے تدید پئی میں تیرے سامنے وہ بات ہی نہیں کی تجھے بات ہے جا کہ من غلط بات آئی تزا کریا ہی قرآن کھڑا پڑھتا ہوں بزرگوار جنہیں لوگ واپس آئے تے نیٹھا ماحول ہی بدلے ہوئے سارے زخمی ہیں تے بول کیا دے نے کام ہو کہنے کیتا تے کام ابراہیم دے ہون تیری منت کرے سا اے ہون تک میں دیواچہ تمہید اس جملے واسطے بھٹی صاحب اور بابا ملازم اس جملے واسطے میں ایک تمہید دیباچہ اتنا لے کے آیا ابراہیم نے کم کیتا کتھا اس کمرے چ تے جلدی اچ کیتا تے وقت ڈر ڈر کے کیتا کہ جلدی واپس ہی نہ آونجن بزرگا بھائی پیچھے نہ دیکھیں اے آئی نہ ونجن ابراہیم کہنوا دن جیڑا پشت تو آپ تے کھڑے ہو کے عالم خوف چ صابر عزیز بوت بھنے اونوں ابراہیم آدن جیڑا کعبہ دے سنتر کھڑو کے موہر نبوت چڑھ کے بوت بھنے نوں علی آدن شاباش جتھے بھائی جان بھراما نال نہیں آ سکدی اتھا بیوہ بھرجائیاں نال آئیے جی بسم اللہ کرم سیدہ مرضی پوری لو میرا کریم والا تینو بیندا محتاج نہ فرماوے مالک تیری بیٹیاں تے تیری بہناں دی چادر سلامت رکھے کیڑے پیارے زادہ اور نوجوان ضعیف جلدی رو پاؤں دے بھائی جان مستور رو پاؤں ممبر دے تقدس دی قسم ہے سرکار دا مکانی ہے سیاہ پوشیں جوان اوکھا ہوندا ہے جے جوان رو پوے نا تا 35-35 سال ود کہیں دی لٹی ہوئی چا بازار چلاوندا ہے چاچا دربار چلاوندا ہے دریا ویکھے تے تہمیرت روندا ہے بازاراں دی رونق ویکھے تے تہمیرت روندا ہے تیرے رونا کوئی ذاکر دا محتاج ہے سلطان الذاکرین کبرا بابا احمد بخش بھٹی شریف ذاکری دی بزم دا عظیم سلطان او فرمیندے ہوندے نا بادشاہ انہاں دے درجات بلند فرماویں او فرمیندے ہوندے نا جتھا بھراواں نال نہیں آ سکدی واہ
مرحبا تیاری تو کر چنا جی ہاتھ ہے تو بھائی جان سینے تے ہاتھ آوے ماتم حسین بھی ادا ہو جائے اٹھائیے بیوہ بھر جائیں نال صدر دی معافی منگی ہم ازادارو تیرا محرم صاحب اس مقام تے آئی جتھا آمن دے قابل نہ تے جا ہوا ہے جتھا شہزادی بن کے رہی آئی آج شہزادی نہیں آج جائیے اس حالت وچ اوکی ستر جندے واسطے کوشش کیتی ہم جدا آ کھڑی ہے نا جتھا کہیں زمانے چ بابا بہنداس معافی دیئے میں تیرا نوکر ہاں میں صرف لفظاں دے ذاکر ہاں میں لفظاں نال ذاکری کرنی ہے بے شک درد دے انداز نال وین سنے کر لیکن در حقیقت الفاظ اس انداز نال بتول دیا نوہ کیویں نوہ تے دیاں کھڑیاں بھائی جان اگے ہے جناب پاک فضا جھنگا لیو جوانی مانے پاک فضا دی کن تے علی دی وڈی دھی دا متھے علی دی وڈی دھی دی کن تے جڑے ہن بے اولاد بیٹھے جھولی پھلاویں نیاز مولا جھولی پھلاویں اس معظمہ دا متھا ہے بھائی جان جڑی کربلا اج 10 محرم دی دیگر لے ہاتھ مال کے آ دی آئی ایک میرا ہی ہو ویا شاباش اجرکم اللہ میں بسم اللہ کرنا بھائی جان اے میری پاک معظمہ اس بی بی دی کن تے اس معظمہ دا متھا ہے مرضی پورے آ جائے جنوں پورے عرب وچ قبر دی جا نہیں بزرگا ماتمیاں پتر گلیں دی ہوئی لاہور آ کے تیری مہمان آ بنی ہے پتھر دے دامنے تے بھائی جان اپنا نصیب ہے میرا کم ہے تیرے سامنے مندر کشی کرنی ہاتھ پیا جڑے نہ بھائی جان اگر غربت ہے افلاس ہے مفلسی دا شکار ہے نہ مچ سکدا ایران عراق شام تے حالات ٹھیک نہیں زکات مکن والا ہے ذلحج آون والا ہے او جوانی نصیب ہوئی اگر پھر پوے تے نو ذلحج بھائی جان لگا ونجے لاہور کل ہا نہیں کوئی نال تھیاں ہونی تے نال لے ونجے جدا معظمہ دی مزار تے پہنچے نا تیری بیٹیاں سر تو چادر گل چپاون معظمہ دی تحلیل تے سجدہ کرن تے جوڑ کے آخر پوچھنا یا جنہوں نے گلے دیا یہ محمد ابراہیم مل مرحبا آفرین بھائی بسم اللہ اجرکم اللہ بادشاہ سگا غم حسین نے میرا محترم تنو کسے غم میں چنہ رلاوے اس انداز نال پاک بطول دیئے نوہ تو دیئے کھلیئے کہ بے حیاء تخت بیٹھے کون ابن زیاد لہلان میرا بزرگ تیرا اپنا نصیب ہے میں نے تیری سمجھ نہیں آئی تو کیس کیا سنگا بیٹھے تیرے جو مسائب جی تیرے پیچھا دیکھنا نظر آن دے تیرا اپنا محول ہے حسین بادشاہ تیرے پتران دا شہر کرے میں 70 آکھی ہے تیرے پتہ نہیں بطول دی تھی ہجڑی کی میں اے بے حیاء بیٹھے تختے نامناسب مقام تھی جی نوکرا میرے نمازی بزرگوار ہونے حسین دا نوکر تے تینوں 70 دی سمجھ نہ آوے صابر میں پہلے معافی منگیے دوش نبوت سوار حسین نے گل سنو مرضی پورے لے اگر زندگی چ کڑائے گناہ کیتے تے زندگی بھر نہ کریں ہونے حسین دا نوکر تے پیوے شراب منت کرے سا اے گناہ کڑا نہ کریں شراب پیندی رہی جی مرحبا مرحبا اجرکم اللہ میں نوکرہ جوانی نصیب ہوئی اوکھی سترے بابا جان بطول دیا نومت دھیاں پوتریاں تے دہتریاں زمین تے رکیاں ریاں جدا بے حیاء شراب دے نشے چون سارے ہوئے نا ایک کدے آج انہاں دا کوئی منن والا ہوئے آ پرانے عزادار جو ہو ملک صاحب میرا بادشاہ تیرے پتروں دی حیاتی ترال فرمائے ست روکھی ہے اندھا دل چلے آ میرا دل ٹھرے آ انہیں جمعنے تے یقیناً مجلسہ مکمہ دی رہنی ہیں او بے غیرت اٹھے جائیں سکی دھی دے سامنے تب سے پیون بھائی جان کٹھے وے کہہ دے گھبرا نہیں تیرے زندان اچ قبیل سکیب تے چشم چلال مختار فکر کہے دے کی میں موکر تیرا سلامت اللہ جدہ رنگ بنایا نہیں محول بنایا نہیں دردہ
بیٹھے ہو بابا بھٹی صاحب آل اللہ مکہ مہو نمازی مکانی فرمائے دے ہونے ہیں اوے حسین بادشاہ دا آزادار ہنج تیرے واسطے چ نہیں ہے تے تیرے واسطے چ ہے تے کر سکدا ہے دے منگا مختار نو بابا جان تاریخ گواہ ہے جہاں تک تے بھائی جان میں پڑھے نا زمین کو سہ کھانا 53 سیڑھی جی زمین دو جائی سلامت رہے یار کیڑا درد تیرے چہرے تے ان کر کے سپاہی لٹھن ہتھے ہتھ کڑیاں پیرے چ بیڑیاں مختار دے کول آئے اٹھا کے بہر لے آئے مختار حاکم نے یاد کی تھی انہاں دے منہ تے کڑیاں دا ہاتھ مارے او بے غیرت بکواس کر اللہ دی بکواس بند کر اللہ دی پوری کائنات حاکم ہے حسین ابن علی ہے ادے آ تنو امیر یاد کیتے ادے امیر کائنات وچ ایک حسین ہے بابا مک گئی میرے سدی بات مختار پیا دے منت لاؤ جتھا میں کہہ دی ہم نہ سورج دی روشنی پہنچدی آئی نہ رات دی تاریکی میں پوچھ سکتا مہینہ کیڑے سپاہی آدھر محرم آج کتنی تاریخ ہے نوکر تیرا بسم اللہ کرا مکانی انشاءاللہ دھیان دے پردے سلامت رہنی اے پی آدھر آج تیرا محرم بھائی جان آدھر کیوں پوچھ دے مختار آدھر میں عالم خواب جلٹھا ہے خون دا بہندا دریا ہے ایک مظلوم ہے جڑا لڑتا ودا ہے ایک پردہ دار ہے جندے وائن پہ آنن بھجن نیاز مولا اڑھائی یا ترائی منٹ مدد ایک مختار چل دو یا دربار دے نیڑے آئے مرضی پورے لے ہو دربار چل چل مچی مختار آگئے مختار آگئے بھجن علی دی دھی باب فیضہ دی کن تو متھا چاہے شاباش شاباش جی کرام پاک فیضہ دی کرن تو بچا چاہ کے نا بی بی آدی اما فیضہ زندگی جو میں کچھ نہیں منگیا بابا میں علی بادشاہ دی اپنے علی امام دی زینت دھیاں اما آج منت پہ کرنیاں سرد سفید وال کھولتے منگ دعا دی بطول دی کیڑی دعا منگوانی ہے جی کرن لفظہ کھاں شریکت الحسین فرمائیں دیئے منگ دعا زمین بھڑنے میں زینب دفن ہو بنا ستر ماما تے بہنا دے حصہ دی پہ پڑھدا بی بی آ دی دعا اس لے منگیا جلے غازی زین تو لٹھائی مرحبا بسم اللہ کرا اس لے منگیا جلے اکبر نو بچی لگی ائی ہن کیوں موت منگ دی ہے بی بی آ دی اما سچ پیا دی ہے کربلا سنانے والا کوئی نہ او ویکھ مختار بھجا یا گئے میرے سر تے چادر کوئی نہیں ادرکم اللہ مرحبا بھائی میرے سر تے چادر کوئی نہیں مردی پوریا لے ہو ممبر دی عظمت دی قسم اینج مختار آئے دربار اچ اے ظالم ویکھ کے تے میرا سلام کر مختار دے کمینہ تینوں سلام کر میرا امیر حسین ہے میرا سلام حسین تے ادے کچھ مانگ مختار دے تیرے تو کیا منگا اس دروازے دا میں گدا کرا جتھوں امبیا منگدے جتھوں ملائکہ منگدے شاباش کیا بات ہے عقیدے نال ذکر سننا لے ہو اے بے حیا ویکھ دے کچھ تا منگ جوانی نصیب ہوے مختار ادے جے وقت دے سن نا تو دو تین دی اجازت کن وے نے ادے کربلا اے جھنگے تے مرضی پور دے آزادار جوانی مانے یار حسین بادشاہ دے پہ مصر سونے علی اکبر دی نال اندا صدقہ ادے میں نہ کربلا کیوں ادے سنے ہیں اکبر پر نام رہے کی میں نوکر تیرا آزادار جو ہوں پر نامنے سا اکبر میں اکبر دی شادی تے برات تک کمی بن کے ویسا میں دیسا مبارک باتی واپس والا ماں پہ حیاء میں قتل کرا چھوڑے میں تیری شکایت نہ کرے سا اے مرضی پورے جھانگے تے قدیمی آزادار بیٹھے ہو ستر پیادہ جس تے مہر لگی ہوئی ہے اس تے بے حیاء وے کہدے مختار حسین اتھائی میرا سنان لے سے آزادار یار ہاتھ بھی رکھیں تے سینے تے ناوی اللہ جانے کیسا شیئے آدھے دربار جملی اس لے متلاشی حسین نظران آل بھجن مختار ہر کرسی تے دید کیتی ہے حکل مار کدہ ظالم آ اگر میرا مولا ہو گیا اے ممبر تے ہو گیا تو مٹی تے ہو گیا ہن پتھر دا زامن نا جوانی نصیب ہوے اس بے غیرت نے نام نا سر چاہیے آدھا مختار
پاسے